दोस्तों, मैं हूं आदिम सैर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। इमरान खान और अलकादर ट्रस्ट केस का जो फैसला था, जो केस था, वो आज लगना था और ऐन वक्त पर जो जस्टिस मोहम्मद आसफ साहब हैं वो छुट्टी पर चले गए। जस्टिस आसफ साहब जो हैं उन्होंने 20 जनवरी 2025 को बलूचिस्तान में अदालत आलिया में बतौर एडिशनल जज तैनात हुए थे। 10 दिन बाद यानी जो है वो 1 फरवरी को इस्लामाबाद जो है वो हाई कोर्ट में बतौर जज ट्रांसफ़र हो गए। फिर उनको इमरान खान के केस में शामिल कर दिया गया और आज वो एक अहम फैसले वाले दिन छुट्टी पर चले गए। और इसके बावजूद आप देखिए कि आज इमरान खान की बहनें और अली मीन गंडापुर और इमरान खान के वकाला सलमान सफ्तर और दीगर लोग जो हैं वो वहाँ मौजूद थे और उनको बताया गया कि जनाब आज आपका फैसला, आज आपका केस नहीं लग सकता। हालांकि उन्होंने खुद स्पेशली जाके चीफ जस्टिस साहब से गुजारिश भी की थी और आपको पता है कि जो क़याम मकाम चीफ जस्टिस हैं उनके पास वो गए थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, उन्होंने कहा था कि इमरान खान के जो केसेस हैं उनको 2 साल से जानबूझकर लटकाया जा रहा है और सिर्फ बहाना बनाया जा रहा है किसी तरीके से इमरान खान और उसकी बीवी बुशरा बीबी को जेल में रखा जाए। और आपसे हमारी अपील है कि आप इमरान खान के केसेस तो कम अज़ कम लगाएं ताकि पता चल सके कि क्या क्या मसाइल हैं और किस तरह की डिबेट हो रही है। कभी इमरान खान के केस में जज छुट्टी पर चला जाता है, कभी रिकॉर्ड मौजूद नहीं होता, कभी कोई वकील पेश नहीं होता, कभी हुकूमत की तरफ से कोई बहाना लगाया जाता है, कभी अदलिया की तरफ से कोई ना कोई जो है वो एक्सक्यूज़ पेश किया जाता है। और इमरान खान का जो केस है वो पिछले कई साल से जो है वो पेंडिंग होता आ रहा है। एक केस नहीं, मैं तमाम केसेस की जो है वो बात कर रहा हूँ। आज भी इमरान खान का केस था जिस तरह के 5 जून को भी लग रहा था और कहा यह जा रहा था कि 5 जून को केस जो लगेगा उसमें इमरान खान की सज़ा मुअत्तल भी हो सकती है, उनको ज़मानत भी मिल सकती है, मगर सदहैफ के वो उस दिन भी केस न लग सका और एक लगा, बल्कि आगे तारीख दे दी गई 11 जून की और 11 जून में जज साहब छुट्टी पर चले गए। तो हम इस चीज़ को जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गुज़िश्ता 2 साल जिस तरह सर्वाइव किया है पाकिस्तान के अंदर, नो डाउट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एक ज़िद वाली पॉलिसी है उसने हमेशा तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुँचाया है। और उस पॉलिसी की वजह से मुझे याद है जब ज़मान पार्क के अंदर इमरान खान साहब मौजूद थे और पाकिस्तान के कुछ सीनियर सहाफ़ी उनके पास जाते थे, उनसे कहते थे कि हम आपकी और हुकूमत या एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान एक पुल का किरदार अदा कर सकते हैं, आप चलें बैठे बात करते हैं। ये जो ज़िद वाली पॉलिसी है, ये मार दो या मर जाओ वाली जो पॉलिसी है, इसको ख़त्म कर दें और सियासत जो है वो ठंडे दिमाग का काम है। आप टेबल पे बैठे और हमसे बात करें। तो इमरान खान उस वक्त ज़ाहिर है नई तरीके में एतमाद आई थी और वो एक अपने अंदाज में बात करते थे। तो फिर उसके बाद 9 मई हो गया। तो इमरान खान को हमेशा जो है वो शिकवा रहा कि उनके साथ जो है वो सलूक नहीं किया गया जो एक साबिक प्राइम मिनिस्टर के साथ होना चाहिए, क्योंकि इससे पहले जो हमारे वज़राए आज़म रहे हैं उनको खुसूसी रिलीफ मिलता रहा है अदालतों की तरफ से। कोई बीमारी का बहाना लगाकर कोई डील के ज़रिए मुल्क से बाहर भागता रहा है। और इमरान खान के केसेस में जो है वो हमेशा उसको जो है जिस तरह जो है वो ट्रीट किया गया, उनको ऐसे ट्रीट किया जा रहा है जैसे वो प्राइम मिनिस्टर नहीं, कोई आम गली मोहल्ले का चोर डाकू हो या एक ऐसा मुजरिम हो जिसका मकसद सिर्फ जेल में रखना हो। तो इमरान खान के साथ भी वही कुछ किया जा रहा है। इसको हम सब जानते हैं कि इमरान खान के ऊपर भी बनाए गए केसेस सियासी हैं और इससे पहले जो सियासतदानों पर केसेस बनते हैं उनमें भी ज़्यादा तादाद जो है वो सियासी केसेस की होती है। तो मैं ये समझता हूँ कि अदालत जो है जिस पर हमेशा एक सवालिया निशान लगता है और काजी फाइज ईसा का जो भयानक किरदार रहा है, उसके बाद तो वैसे ही आप जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर अदालतों का क्या किरदार रहा है। तो कम अज़ कम हमारा जो अदलिया का निज़ाम है, जो हमारे जजेस हैं, मोअज़्ज़ज़ जजेस हजरात हैं, कम अज़ कम उनको इस बात के बारे में सोचना चाहिए कि हम क्यों सियासतदानों की कठपुतली बन रहे हैं। सियासी लड़ाई के अंदर हम खुद क्यों बदनाम हो रहे हैं। चीफ जस्टिस आता है, वो चला जाता है, कुछ साल के बाद कोई भी जज आता है, अगले दौरे हुकूमत में नया वज़ीर आज़म आ जाता है, जज उसके मातहत हो जाता है। तो ये जो हमारे जजेस बैठे हैं आला अदलिया के अंदर, उनको चाहिए कि सियासी फैसलों को सियासी फैसले समझकर ट्रीट करें, ना कि उन पर इतना संजीदा हों और उसके बाद ज़िंदगी मौत का मसला बना लें और हुकूमत के इशारों पर चलते रहें। पाकिस्तान की बदबख्ती ये है कि यहाँ नैब हो, यहाँ अदालतें हों, या पुलिस का निज़ाम हो या जो भी निज़ाम हो, वो सारे का सारा जो है वो सियासतदानों के मातहत हो जाता है और फिर सियासतदान उनको अपनी ज़ाती जागीर समझकर इस्तेमाल करते हैं। आप इसकी ताज़ा तरीन मिसाल चेयरमैन इलेक्शन कमीशन जो है उनको देख सकते हैं कि उन्होंने किस तरह पाकिस्तान के अंदर जो है वो इलेक्शन को सबोताज किया और जो कुछ 8 फरवरी में हुआ या उससे पहले
جو بلے کے نشان والا فیصلہ تھا اس کی تشریح جس طرح الیکشن کمیشن نے کی، آپ سب جانتے ہیں کہ اس کے بعد الیکشن کمیشن کی جو اہمیت ہے وہ کس طرح ڈاؤن ہوئی، اور پاکستان کے اندر ہمیشہ الیکشن پر دھاندلی کا الزام لگتا رہا، لیکن 24 کے الیکشن کے بعد تو ہم کہتے ہیں کہ دھاندلا ہے، یہ دھاندلی نہیں ہے، اس سے ملک کتنا زیادہ ڈیفالٹ کر گیا ہم شاید ہمارے جو اعلیٰ حضرات ہیں وہ جان نہ سکیں۔ تو عمران خان کے کیس کے معاملے میں بھی یہی ہوا کہ عمران خان کے کیسز کو جس طرح لٹکایا جا رہا ہے، یہ ظاہر ہے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ آج پاکستان تحریک انصاف پر برا وقت ہے، ان کو سیاسی طور پر ٹریٹ کیا جا رہا ہے، ان کے کیسز کو بھی سیاسی طور پر ٹریٹ کیا جا رہا ہے، تو یہ یاد رکھا جائے کہ یہ وقت بدل جاتا ہے، کسی کو تاج سلطانی کسی کو بھیک در در کے، میرے مولا تیری مرضی جدھر چاہے ادھر کر دے۔ تو وقت کا پلٹا جب آتا ہے تو ممکن ہے کل عمران خان پرائم منسٹر بن جائیں، پرائم منسٹر نہ بھی بنے تو مے بھی وہ حکومت میں بیٹھے ہوں اور ان کے مخالفین جو ہیں وہ سامنے ہوں، تو پھر ان کے ساتھ یہی کچھ ہو، تو یہ کوئی اچھی روایت نہیں ہے، نہ یہ پہلے اچھی روایت تھی، نہ یہ آج اچھی روایت ہے۔ اس کے ساتھ ہی 14 جون کو بروز ہفتہ جو ہے واشنگٹن ڈی سی کے اندر پاکستانی سفارت خانے کے سامنے جنرل عاصم منیر صاحب کے خلاف احتجاج ہونے لگا ہے۔ عاصم منیر صاحب 14 جون کو امریکہ واشنگٹن ڈی سی وزٹ پر جا رہے ہیں، اور جو وہاں اوورسیز پاکستانی ہیں جو عمران خان کے حامی ہیں، انہوں نے پلان کیا ہے کہ ہم 14 جون کو جو ہے وہ پاکستانی سفارت خانے کے باہر جو ہے وہ احتجاج کریں گے، اور عاصم منیر صاحب جو چیف آف آرمی سٹاف ہے، فیلڈ مارشل ہیں، ان کے خلاف ہم وہاں احتجاج کریں گے، کیونکہ پاکستان کی سیاست کو تباہ و برباد کرنے میں بقول تحریک انصاف فیلڈ مارشل کا بڑا بنیادی کردار ہے۔ اچھا، میں یہاں دو طرح کی، ایک تو پاکستان تحریک انصاف کے جو اوورسیز ہیں ان کا غصہ بجا ہے، ظاہر ہے عمران خان جو ہے وہ جیل میں ہیں اور ان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس سے ہم سب واقف ہیں، مگر اس کی دوسری صورت یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے باہر کم از کم اپنے اداروں کو بدنام نہیں کرنا چاہیے، اپنے لوگوں کو بدنام نہیں کرنا چاہیے۔ پاکستان کی سیاسی لڑائی ہے، ڈیفینیٹلی اس میں اسٹیبلشمنٹ نے بڑا بنیادی کردار ادا کیا، مگر اب اسٹیبلشمنٹ والے کہتے ہیں ہم سیاست سے الگ ہو گئے ہیں، اگرچہ وہ 24 گھنٹے جو ہیں وہ پرائم منسٹر کے ساتھ ہوتے ہیں فیلڈ مارشل صاحب، اور ایک طرف وہ کہتے ہیں ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، مگر میں اس احتجاج کی مخالفت کروں گا کہ پاکستان کی اندرونی لڑائی میں ظاہر ہے اس طرح پاکستان کے باہر جو ہے وہ اس طرح لوگوں کو جو ہے وہ ٹریٹ نہیں کرنا چاہیے۔ بہرحال 14 جون کو یہ احتجاج ہونے جا رہا ہے، اور اس احتجاج میں فیلڈ مارشل کے خلاف احتجاج ہے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے اوورسیز کر رہے ہیں۔ قاسم علی سوری نے بھی اور باقی لوگوں نے بھی، شہباز گل نے بھی ویڈیو بنائی، قاسم سوری نے بھی ویڈیو بنائی، اور باقی لوگوں نے بھی ویڈیوز بنا کے جو وہاں اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو مدعو کیا کہ آپ آئیں اور ہم احتجاج کرتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اب احتجاج پر اتر آئی ہے۔ آج بھی عدالت کے باہر جب یہ کیس لگنا تھا تو ایک بڑی تعداد جو ہے وہ مظاہرین کی، پاکستانی ورکرز کی موجود تھی، جن کا ایک ہی بنیادی نقطہ تھا کہ عمران خان کے کیسز لگائے جائیں، ان کو ضمانت دی جائے، ان کو باہر نکالا جائے۔ 2 سال بہت ہوتے ہیں اور آپ لوگوں نے ہر طرح سے دیکھ لیا، جو 2 کیسز ان پہ لٹکے ہوئے ہیں، 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے اور اس کے علاوہ دوسرا کیس جو ہے جس میں توشہ خانہ کیس ہے، تو آپ ان کیسز کے اندر بھی عمران خان کے لیے کوئی راستہ نکالیں، یہ کوئی اچھا رویہ نہیں ہے۔ مگر آج پارٹی ورکرز کی کثیر تعداد جب عدالت کے باہر موجود تھی، مرکزی قیادت موجود تھی، علی امین گنڈا پور موجود تھے، اور انہوں نے تو باقاعدہ احتجاج کا اعلان کیا کہ امریکہ کیا پوری دنیا میں جہاں جہاں عمران خان کے لیے احتجاج ہوگا ہم اس کو سپورٹ کریں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب بھی ہمیشہ لفظی گولہ باری کرتے ہیں، ان کا عملی کردار اتنا نہیں ہے عمران خان کی رہائی کے لیے، مگر انہوں نے امریکہ میں ہونے والے احتجاج کو سپورٹ کا اعلان کیا ہے کہ ہم جو کہ عمران خان کے لیے احتجاج ہے، عمران خان ہمارے لیڈر ہیں اور ہم اس لیڈر کی آواز پر لبیک کہیں گے۔ تو پاکستان تحریک انصاف اس وقت فل تپی ہوئی ہے جناب احتجاج کے لیے، اور جو کچھ بجٹ کے اندر ہوا اور بجٹ کے بعد کی صورتحال پہ تحریک انصاف کا جو رد عمل ہے، بجٹ کی منظوری میں جو تحریک انصاف کا رد عمل ہے، جو شور شرابہ ہے، وہ اس چیز کا گواہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف والے تاثر یہ دے رہے ہیں کہ حکومت نے غریب دشمن بجٹ پیش کیا، اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے۔ جس طرح مجھے کہا جاتا ہے کہ آپ ہر وقت پاکستان تحریک انصاف کی حمایت کرتے ہیں، تو میں کہتا ہوں یار تحریک انصاف جو غریب کے حق کی بات کرتی ہے اس میں تو مجھے ان کی حمایت کرنی چاہیے۔ جہاں وہ اداروں کی مخالفت کرے، اداروں کو گالم گلوچ دے، اداروں کے خلاف پروپیگنڈا کرے، تب میں اس کے ساتھ کھڑا نہیں ہوں گا، مگر یہاں جو ہے معاملہ عوام کا ہے اور غریب عوام کے حق میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ کھڑے ہوئے ہیں، تو میں ان کی پوری سپورٹ کروں گا۔ لیکن دیکھتے ہیں جو 26 جون کی تاریخ نہیں دی ہے عدالت نے اس کیس کی سماعت کی، مجھے لگتا ہے کہ 26 جون کو بھی کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی ساتھ عدلیہ جو کردار ادا کر رہی ہے، وہ عدلیہ پاکستان کی عدلیہ نہیں لگ رہی، وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی عدلیہ لگ رہی ہے۔ بہت شکریہ۔